مخرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء اهدنا الصراط المستقيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. حاضرین جمع، بزرگوں، بھائیوں، اسلامی ماں اور بہنوں اور عزیز بچوں، ہر قسم کی تعریف، توصیف، کبریائی، بڑائی اس اللہ رب العالمین کے لیے جس نے ہم کو اسلام جیسی عظیم نعمت عطا فرمائی، اس کے بعد اس کے تمام انبیاء پر، خاص طور پر ہمارے اور آپ کے آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ رب العالمین بے شمار درود و سلام نازل فرمائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی دعوت و تبلیغ مکمل طور پر کی. آپ نے اللہ کی طرف سے نازل ہونے والی کوئی بھی بات نہ اپنی طرف رکھ کر چھپایا، نہ اپنی طرف سے اس میں کوئی اضافہ کیا. من وعن آپ نے پورا اللہ رب العالمین کے پیغام کو اللہ کے بندوں تک پہنچایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ کے پیارے صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان کے بعد تابعین، تبع تابعین، ائمہ کرام اور قیامت تک پیدا ہونے والے اللہ کے نیک بندوں پر اللہ کی جانب سے رحمتیں برکتیں نازل ہوں. حضرات، اللہ کا شکر ہے کہ ابھی ہم کو اللہ نے خوشی کا موقع عطا فرمایا. اللہ رب العالمین کی نعمتیں ہم پر بے شمار ہیں، اور آج کے خطبے میں میں آپ کے سامنے مسلمانوں کے درمیان ایک فرقہ کہہ لیا جائے، فرقہ کہنا تو غلط ہوگا لیکن عام زبان میں اگر کہا جائے تو کہا جا سکتا ہے، ایک فرقہ ہے مسلمانوں میں سلفی یا اہل حدیث یا اثری یا اور بھی کئی نام ہیں ان کے. ان کا منہج کیا ہے؟ ان کا دین کے بارے میں طریقہ کیا ہے؟ اور اللہ کا شکر ہے کہ ہم میں سے بہت سے لوگ اس فکر سے وابستہ ہیں، ہم میں سے بہت سے لوگ جو اس فکر سے وابستہ ہیں لیکن وہ اس کے طریقے کار کے بارے میں، اس کے منہج کے بارے میں، اس کے بارے میں بہت کچھ نہیں جانتے لیکن جڑے ہوئے ہیں. اسی ارادے سے میں نے آپ کے سامنے آج مناسب سمجھا کہ منہج سلف یا اہل سنت والجماعت کا منہج اور طریقہ دین کے بارے میں کیا ہونا چاہیے. مختصر طور پر آپ کے سامنے زیادہ باتیں رکھنے کی انشاءاللہ کوشش کی جائے گی. ویسے تو الحمدللہ آپ مختلف علماء کرام سے، امام صاحب سے اور بھی دیگر علماء سے بہت سی باتیں سنتے رہتے ہیں. آج میں بھی اس بات کی کوشش کروں گا کہ کتاب و سنت کی روشنی میں مختصر طور پر، بہت تفصیل کے ساتھ نہیں، لیکن منہج سلف کو آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے حق بات کہنے کی توفیق عطا فرما اور ہم سب کو حق بات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اور دین کی جو بات بھی ہم اچھی طرح سمجھ جائیں، ہماری سمجھ میں آ جائے، اللہ ان تمام باتوں کو ہمیں دوسرے تمام لوگوں تک پہچانے اور اس کی تبلیغ کے اللہ میں توفیق عطا فرما. آمین. سلف یا سلف صالح، یہ دین کے اندر ان لوگوں کا خاص لقب ہے جو دین کی شروعات میں گزرے، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ کرام، تابعین اور کچھ لوگ ایک زمانے کو اور بھی شامل کرتے ہیں. اس بحث میں میں نہیں جانا چاہتا، صرف آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی آدمی اپنے آپ کو سلفی اہل حدیث کہتا ہے تو اس کا دین کے بارے میں رویہ کیا ہونا چاہیے، یہ منہج سلف ہے کیا. بارہا لوگ بولتے رہتے ہیں لیکن اس کی حقیقت بعض دفعہ میرا ایسا ماننا ہے کہ لوگوں کو معلوم نہیں ہوتی، اس لیے آئیے ہم شروعات کرتے ہیں. منہج سلف کے اندر سب سے پہلی بات، سب سے پہلا اصول یہ ہے کہ ان کا ہر مسئلہ، ان کا ہر عمل وہ کتاب و سنت کی روشنی میں ہوتا ہے. کوئی بھی عمل ہو، صرف نماز نہیں، نماز تو بہت بڑی عبادت ہے،
اس کے علاوہ زندگی کا ہر گوشہ، دنیا بھر کے جتنے بھی مسائل انسان کی زندگی میں پیدا ہوتے ہیں، ان تمام مسائل کا حل جو سلفی ہوگا، جو اہل حدیث ہوگا، وہ اپنے تمام مسائل کا حل کتاب و سنت سے ہی لے گا۔ اگر وہ ایسا کرتا ہے تو واقعی وہ اپنے حق پر ہے، لیکن اگر وہ اپنے آپ کو سلفی کہتا ہے لیکن کتاب و سنت سے مسائل کو اخذ نہیں کرتا، وہ سلفی نہیں ہے۔ کتاب و سنت سے اپنے مسائل کو اخذ کرنا ہے، چاہے کوئی بھی مسئلہ ہو، کوئی کام کرنا ہے، کوئی تجارت کرنی ہے۔ ایک دنیاوی مثال، آدمی کو اگر تجارت بھی کرنی ہے تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے پر کرنا ہے۔ آپ کو کہیں نکاح کرنا ہے، شادی کرنی ہے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں جو بتلایا ہے اس روشنی میں کرنا ہے۔ آپ کو عبادت کرنی ہے تو کیسے کرنا ہے؟ کتاب و سنت کی روشنی میں کرنا ہے۔ بات آگے بڑھانے سے پہلے، ہو سکتا ہے کہ بہت سے لوگوں کے دماغ میں یہ سوال پیدا ہوتا ہو کہ سلفی یا اہل حدیث یا اس طرح کے الفاظ کو استعمال کرنا صحیح ہے کہ نہیں صحیح ہے، یا صرف اپنے آپ کو مسلمان کہا جائے، آخر یہ کیا ہے؟ حقیقت کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے، بہت تفصیلی تو میں آپ کے سامنے گفتگو نہیں کر رہا ہوں، مختصراً آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارا اصل نام مسلمان ہے، ہم اسلام پر ہیں الحمدللہ، ہمارا اصل نام ہے مسلم۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَسَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ، اللہ رب العالمین نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے، ہمارا اصل نام مسلمان ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، کئی صدیوں کے بعد، دھیرے دھیرے مسلمانوں کے اندر بہت سی غلط فکریں شامل ہونے لگیں، مسلمان آپس میں بٹنے لگے، تو پہچان کے لیے اپنے آپ کو سلفی کہا جانے لگا، تاکہ معلوم پڑے کہ ہمارا منہج یہ ہے کہ ہم کتاب و سنت کے مطابق اپنے تمام مسائل کو حل کرتے ہیں، ہم اپنی عقل سے مسئلے کو نہیں حل کرتے، ہم کسی کی رائے سے مسئلے کو حل نہیں کرتے، ہماری بنیاد ہے کتاب و سنت، یہی ہے سلفیت، ہمارا اصل نام کیا ہے؟ مسلمان۔ جب اس بات کی ضرورت پڑی تو سلفی کہا گیا، اہل حدیث کہا گیا، جب ضرورت نہ ہو تو کوئی کہنے کی ضرورت نہیں، ہم مسلمان ہیں الحمدللہ۔ تو سب سے پہلا اصول ہمارا کیا ہے؟ کہ اپنے تمام مسائل کا حل کتاب و سنت کی روشنی میں تلاش کر کے اسی پر عمل کرنا، یہی ہے سلفیت۔ اب اس کے بعد دوسرا اصول کیا ہے؟ دوسرا اصول یہ ہے کہ سلفی یا سلفیت یہ درمیانی چال ہے، ایک میڈیم راستہ ہے، ایک ایسا راستہ ہے جو دنیا کی تمام گمراہیوں سے، تمام طرح کے غلو سے کٹ کرے۔ ایک مثال لے لیجیے، مسلمانوں کے درمیان ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبہ، ہمارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبہ، بہت سارے مسلمانوں نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبہ حد سے زیادہ آگے بڑھا دیا، جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تدرونی کما اطرت النصارى ابن مریم انما انا عبد القبول وعبد اللہ ورسولہ، تم مجھے میری حد سے زیادہ عزت نہ دے دینا جیسے کہ نصرانیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کیا، یعنی انہیں اللہ کے برابر کا مرتبہ دے دیا، انما انا عبد، میں تو اللہ کا غلام ہوں، تو تم مجھے اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہی کہنا۔ بعض مسلمانوں کو آپ دیکھیں گے انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبہ بالکل گھٹا دیا، بعض مسلمان یہاں تک کہنے پر اتارو ہو گئے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کام کچھ نہیں تھا، صرف ڈاکیا کی طرح چٹھی جیسے پہنچاتا ہے ڈاکیا پوسٹ مین، ویسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کام تھا صرف قرآن کو دے دینا اور کوئی خاص کام نہیں تھا۔ ہمارا ماننا کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے جو قرآن اتاری ہے، ہمارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر عمل کر کے دکھلایا، طریقہ بتایا۔ آپ کے بغیر قرآن کو سمجھنا گمراہی ہے، آپ کی سنتوں کے بغیر قرآن پر عمل کرنا خطرناک کام ہے، جہنم میں لے جانے والی بات ہے، گمراہی کا سبب ہے۔ تو دوسرا اصول ہمارا کیا ہے؟ کہ ہم میڈیم چال چلتے ہیں، اور وہ میڈیم چال ہمیں اسلام نے بتائی ہے، وہی صراط مستقیم ہے جس کے لیے ہم روزانہ
مرتبہ ہر رکعت کے اندر یہ دعا کرتے ہیں اللہ سے اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا، یہی سیدھا راستہ ہے جو اسلام نے ہمیں بتایا. لیکن میرے بھائیو یہاں پر ایک بہت ہی افسوس کی بات ہے، ہمارے بہت سے لوگ جو اپنے آپ کو سلفی کہتے ہیں، اہل حدیث کہتے ہیں یا اس طرح کے ناموں سے جوڑتے ہیں، لیکن ہمارا مطالعہ کتاب و سنت کے بارے میں ہے نہیں، ہم صرف سن کر عمل کر رہے ہیں. عام طور پر جو کتاب و سنت کا مطالعہ کرے، اس کا علم حاصل کرے، حقیقت میں وہی کتاب و سنت سے شغف رکھتا ہے، وہی کتاب و سنت کے قریب ہے. میں آپ کے سامنے کچھ باتیں بیان کر رہا ہوں کتاب و سنت کی روشنی میں، اگر آپ نے میری ان باتوں کو سن کر اسی پر اکتفا کیا تو آپ حق نہیں ادا کریں گے. اگر آپ میری ان باتوں کو سن کر کتاب و سنت کو پڑھیں، واقعی میری بات اگر صحیح ہو تو اسے مان لیں، اور اگر صحیح نہ ہو تو اسے ٹھکرا دیں. یہ ہے سلفی منہج کہ تمام طریقے کی باتوں کو کتاب و سنت پر پیش کیا جائے، اس کا مطالعہ کیا جائے، اس کے بارے میں علم حاصل کیا جائے. میں اس بات کو بڑے افسوس کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ ہم مسلمان آج کتاب و سنت سے دور ہو چکے ہیں، صرف نام باقی رہ گیا ہے، ہم مطالعہ نہیں کر رہے، علم نہیں حاصل کر رہے، بس اسی طرح جو چل رہا ہے وہی چلے گا، ہم مطالعہ کریں. سلفی منہج کی تیسری اہم خصوصیت کیا ہے کہ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ ان کا کوئی بھی ایسا امام نہیں ہوتا جس کی ہر بات کو وہ آنکھ بند کر کے لے لے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ ان کا کوئی بھی ایسا امام نہیں ہے. امام تو بہت ہے، ائمہ بہت ہے، صرف چار بھی نہیں ہے، ان کے علاوہ بہت سے ہیں. لیکن سلفی منہج کا مطلب یہ ہے کہ کسی ایک امام کو فکس دین میں نہ کر لیا جائے، بلکہ دین کا مطالعہ کیا جائے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت جہاں پر مل جائے، جو آپ تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پہنچا دے، دین کی بات مکمل طور پر پہنچا دے، اس کی بات لے لی جائے. اسی لیے ہمارا اصول کیا ہے، ہمارا کوئی امام فکس نہیں ہے، ہمارے امام تمام ہیں، ہم سب کی عزت کرتے ہیں، ہم سب کی باتوں کو سنتے ہیں، ہر ایک کے بات میں جو دلیل ہے اس دلیل کا مطالعہ کرتے ہیں، اور اس تمام مطالعہ کرنے کے بعد جو بات جس کی بات بھی کتاب و سنت کے قریب معلوم پڑتی ہے اس بات کو اختیار کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن یہ سب کب ہوگا؟ جب میں اور آپ کتاب و سنت کا مطالعہ کریں گے. صرف آپ میری بات سن لیں یہ کافی نہیں ہے، یہ تو صرف ایک چھوٹی سی رہنمائی ہے، ایک چھوٹا سا گائیڈنس ہے. اس کے بعد آپ کو کچھ کرنا ہے، پڑھنا ہے دین کے بارے میں، مطالعہ کرنا ہے، معلومات کرنی ہے. اس کے بغیر ایک سلفی ہونے کا تصور ہو نہیں سکتا، ایک سچے پکے مسلمان ہونے کا تصور نہیں کیا جا سکتا. اسی طریقے سے ہمارا ایک اصول کیا ہے کہ مسلمانوں میں بعض دفعہ دیکھا جاتا ہے دین کے مسائل کو لے کر بڑے بڑے جھگڑے ہو جاتے ہیں، لڑائیاں ہو جاتی ہیں، گالی گلوچ ہو جاتے ہیں، اور اسی طرح سے بہت سارے جھگڑے فساد ہوتے ہیں. ہم اس کے مخالف ہیں، دین کے اندر جھگڑا نہیں، ہر ایک کو اپنی بات کہنے کا حق ہے، وہ اپنی بات کہے، اپنی بات کے لیے دلیل پیش کرے، اگر اس کی بات کتاب و سنت کے قریب ہے تو اس کی بات لی جائے گی، اگر اس کی بات کتاب و سنت کے قریب نہیں ہے تو اسے چھوڑ دیا جائے گا. اسلام میں مسلمانوں کے درمیان جھگڑا نہیں سکھایا گیا. تو ہمارا منہج کیا ہے؟ ہم جھگڑے کے حق میں نہیں ہیں، ہم اس بات کے حق میں ہیں کہ کتاب و سنت کے قریب جس کی رائے اس کی رائے مان لی جائے، آپس میں اختلاف کو بڑھایا نہ جائے، اس کو طول نہ دیا جائے، بلکہ جھگڑوں کو ختم کرنے کی کوشش کی جائے اور کتاب و سنت کے قریب آنے کی کوشش کی جائے. یہ ہمارا منہج ہے. لیکن یہ سب باتیں کب معلوم ہوگی؟ مطالعہ کرنے کے بعد، پڑھنے کے بعد. سب سے بڑی کمی جو آج مسلمانوں کے درمیان محسوس کی جا رہی ہے، تمام برائیوں، تمام جھگڑوں اور تمام طرح کی بے برکتیوں کا جو سبب سب سے بڑا ہے، وہ علم کی کمی ہے، کتاب و سنت سے دوری ہے. کتاب و سنت کا صرف آج نام لیا جا رہا ہے، اس کا مطالعہ کرنا، اس کی معلومات کرنا یہ بہت کم لوگ کر رہے ہیں. تو ہمارا ایک اصول کیا ہے کہ ہم دین کے بارے میں جھگڑا نہیں کرتے. اگر کوئی
کوئی کرتا ہے تو اس سے دور رہتے، اگر کوئی جھگڑا فساد کرتا ہے، مسلمانوں کے درمیان لڑائی کرانے کی کوشش کرتا ہے تو ہم اس سے دور رہتے، اس سے الگ رہتے، ہم ان کے ساتھ نہیں ہیں جو جھگڑا کرتے ہیں مسلمانوں کے درمیان۔ ہمارا یہ منہج نہیں ہے، ہمارا منہج کیا ہے؟ اختلافات کو کتاب و سنت کی روشنی میں ختم کرنا، اختلافات کو کتاب و سنت کی روشنی میں مٹانا، اختلافات کو کتاب و سنت کے سائے میں آ کر حل کرنا، جیسے کہ صحابہ کرام نے کیا۔ صحابہ کرام میں بھی اختلافات ہوتے تھے۔ ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو دینا چاہتا ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب انتقال ہوا، آپ کو جب موت آئی، صحابہ کرام میں اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر اور بعد میں کچھ باتوں کو لے کر کافی اختلاف رائے ہوا، لیکن ان تمام لوگوں نے اپنے تمام اختلاف کو کتاب و سنت کی روشنی میں حل کیا۔ ایک چھوٹی سی مثال، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب انتقال ہوا، اختلاف یہ ہوا کہ آپ کی جو قبر ہے وہ کہاں بنائی جائے، آپ کو کہاں دفن کیا جائے۔ کوئی کچھ کہنے لگا کہیں دفن کیا جائے، کوئی کہنے لگا وہاں دفن کیا جائے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے ایک حدیث بیان کی کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کو وہی موت دیتا ہے جہاں اللہ چاہتا ہے کہ ان کو دفن کیا جائے۔ سب نے یہ بات سنی، مسئلہ ختم ہو گیا، کوئی بھی کچھ نہیں بولا، سارے اختلافات ختم ہو گئے۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب انتقال ہوا، عمر رضی اللہ عنہ یہاں تک کہنے لگ گئے کہ اگر کوئی یہ کہے گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو چکا ہے تو میں اس کی گردن مار دوں گا۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے اللہ رب العالمین کے فرض سے ہمت کی اور ممبر پر چڑھے۔ ممبر پر چڑھنے کے بعد کئی باتیں کہیں، آخر میں انہوں نے یہ کہا کہ جو اللہ کی عبادت کرتا ہے وہ یہ جان لے کہ اللہ ہمیشہ ہمیشہ زندہ رہے گا، ہمیشہ بحیات رہے گا، لیکن جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے حد سے زیادہ محبت کرتے تھے وہ لوگ یہ جان لے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو چکا ہے۔ یہ عمر رضی اللہ عنہ جب یہ بات سنی، اور ابو بکر رضی اللہ عنہ سورہ آل عمران کی جب آیت سنی، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم، اللہ رب العالمین نے اس آیت میں اس بات کی وضاحت کر دی تھی۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے یہ آیت تلاوت کی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک رسول ہے، ان سے پہلے بھی رسول اس دنیا سے جا چکے، اگر ان کا انتقال ہو جائے یا ان کو شہید کر دیا جائے تو کیا تم اپنے دین سے پھر جاؤ گے؟ عمر رضی اللہ عنہ جب یہ آیت سنی انہیں یقین آیا اور بے ہوش ہو کر تقریباً گر پڑے۔ کہنے کا مطلب میرا یہ ہے کہ مسلمانوں کے لیے آپس میں جھگڑا فساد کرنا جائز نہیں ہے۔ کوئی بھی مسئلہ ہو، مسئلہ ہو سکتا ہے، اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اس کو کتاب و سنت کی روشنی میں حل کیا جائے، اچھی نیت کے ساتھ حل کیا جائے۔ اسی طریقے سے سلف صالحین یا اہل سنت والجماعت جو بھی کہنے، ان کا ایک اصول یہ ہے، منہجی اصول، کہ وہ اپنے اسلاف کی عزت کرتے ہیں، صحابہ کرام کی، تابعین کی، تبع تابعین، جتنے بھی لوگ اس دنیا سے گزر چکے دین حق پر، وہ ان کی عزت کرتے ہیں، ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، ان کی غلطیوں کو تلاش نہیں کرتے۔ غلطیاں ہر انسان سے ہوتی ہیں، کوئی بھی انسان غلطیوں سے پاک نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین کے یہ بندے جو بھی حق پر ہوتے ہیں وہ اپنے سے پہلے گزرے نیک لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں، ان کے لیے بدگمانی نہیں پھیلاتے۔ اسی طریقے سے ایک ہمارا منہج کیا ہے کہ ہم دین میں تاویل نہیں کرتے، جو کتاب و سنت کی باتیں ہیں ان کو اسی طریقے سے ڈائریکٹلی پیش کرتے ہیں، اس میں رد و بدل نہیں کرتے۔ ایک مثال میں آپ کے سامنے تاویل کی دینا چاہتا ہوں، چھوٹی سی مثال ہے، قرآن کی ایک آیت ہے، لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، نماز کے قریب مت جانا جبکہ تم نشے کی حالت میں ہو، یہ قرآن کی آیت ہے۔ اس آیت کے بارے میں اگر آپ پتہ کریں تو آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ اللہ رب العالمین نے جب نشہ کو حرام کیا تو تین اسٹیج میں حرام کیا،
تین دفعہ میں حرام کیا، فوراً حرام نہیں کیا، پہلی مرتبہ میں اللہ نے اس کا نقصان بتایا، دوسرے مرتبہ میں اللہ نے یہ آیت نازل کی کہ اچھا ایسا ہے کہ اب تمہیں نماز کے وقت شراب نہیں پینی ہے، اس کے بعد تیسری مرتبہ میں اللہ نے شراب کو مکمل حرام کیا۔ اب مثال لے لیجیے، کوئی آدمی اس آیت کو لے لے کہ نماز کے قریب مت جانا جبکہ تم نشے کی حالت میں ہو، اور وہ اس آیت سے استدلال کر لے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ صرف نماز کے وقت نشہ نہیں کرنا ہے، باقی کر سکتا ہے، یہ کیا ہے؟ تاویل ہے۔ یہ دین کے اندر دین کی بات سے اپنی طرف سے مطلب نکالنا ہے، حالانکہ اگر وہ علم حاصل کرتا، اگر وہ اس کے بارے میں تحقیق کرتا تو اسے بھی یہ معلوم ہوگا کہ یہ قرآن کی آیت تو ہے لیکن اب اس پر عمل نہیں ہوگا، یہ منسوخ ہو چکی ہے، یہ آیت اس پر عمل نہیں کیا جائے گا۔ تو یہ ایک تعویل کی مثال ہے۔ بہت سے لوگوں میں، مسلمانوں میں دیکھا جاتا ہے کہ بہت سے لوگ دین کے بارے میں اپنے مطلب کو نکالنے کے لیے کتاب و سنت کو پیش کرتے ہیں۔ ہم اپنے مطلب کے لیے کتاب و سنت نہ پیش کریں بلکہ کتاب و سنت کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالنے کی کوشش کریں۔ بہت سے لوگ، اللہ ان پر رحم کرے، اللہ ان کو ہدایت دے، بہت سے لوگ کتاب و سنت کو اپنے مطابق بنانے کی کوشش کرتے ہیں، یہ گمراہی ہے۔ ہم کتاب و سنت کے مطابق اپنے آپ کو بنائیں، نہ کہ کتاب و سنت کو اپنے مطابق یا اپنے مفاد کے ہی استعمال کریں، ہمارا یہ منہج نہیں ہے۔ اسی طریقے سے انسان کو اللہ نے عقل دی ہے اور ایک شریعت ہے، بعض دفعہ عقل شریعت سے ٹکرانے لگتی ہے، ایسے ایسے کتاب و سنت کے اندر بعض دفعہ واقعات، بعض دفعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیانات آتے ہیں کہ انسان کی عقل اسے قبول نہیں کرتی، بہت ساری مثالیں۔ لیکن اس وقت ہمارا طریقہ کیا ہے کہ ہم اپنی عقل کو شریعت کے تابع کر دیں، شریعت کے بارے میں ہم اپنی عقل سے فیصلہ نہ کریں۔ ایک چھوٹی سی مثال، اللہ رب العالمین نے فرمایا اپنے بارے میں، الرحمن علی العرش استوى، رحمان عرش پر مستوی ہے۔ عرش پر مستوی ہونے کا کیا مطلب ہے؟ بہت سے لوگوں نے، مسلمانوں میں، اپنی عقل سے فیصلہ کرنے کی کوشش کی، کیا کہا؟ ہو سکتا ہے اللہ بیٹھا ہو، ہو سکتا ہے اللہ کھڑا ہو، اللہ یہ کر رہا ہے۔ جیسے کہ ہم لوگ عام طور پر کہیں پر اگر آ کر ٹھہرتے تو ان میں سے کوئی ایک کام کرتے، یا تو کھڑے رہتے یا بیٹھ جاتے یا لیٹ جاتے، تو اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی کیا کر رہا ہے؟ ہمیں یہاں پر اپنی عقل نہیں چلانی ہے، ہمیں صرف اتنا ماننا ہے کہ اللہ تعالیٰ عرش پر ہے، کیسے ہے ہم نہیں جانتے، اور ہمیں اس کے پیچھے بھی نہیں پڑنا، اس کے پیچھے پڑنے سے فائدہ کچھ نہیں ہے۔ اگر فائدہ ہوتا تو اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور بتا دیتا، اللہ نے ہمیں نہیں بتایا کہ اللہ تعالیٰ عرش پر کیا کر رہا ہے، بیٹھا ہے، کھڑا ہے، لیٹا ہے، کیا کر رہا ہے اللہ تعالیٰ، ہمیں نہیں معلوم، اور ہمیں اس کے پیچھے پڑنا بھی نہیں ہے۔ شریعت نے جتنا بتا دیا ہے ہمیں وہیں تک رک جانا ہے، ہمیں وہیں تک اپنے آپ کو روک لینا ہے۔ اسی طریقے سے ہمارا ایک منحص کیا ہے، مسلمانوں میں آپ دیکھتے ہوں گے بہت سے مسائل میں اختلاف ہوتا ہے، اور ہر ایک کے پاس اپنی کوئی نہ کوئی دلیل بھی ہوتی ہے، اپنی کوئی نہ کوئی دلیل بھی ہوتی ہے، لیکن علم نہ ہونے کی بنیاد پر آدمی کیا کرتا ہے، جو اس کے پاس دلیل ہوتی ہے اس کو لے لیتا ہے، اور دوسرا آدمی اس کو لیتا ہے جو اس کے پاس دلیل ہوتی ہے۔ ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو دینا چاہتا ہوں، اور اس میں ہمارا طریقہ کیا ہونا چاہیے کہ جتنے بھی رائے رکھنے والے لوگ ہیں ان تمام رائے کے دلائل کو جمع کیا جائے، اور دلائل کے جمع ہونے کے بعد جس کی رائے کتاب و سنت کے قریب ہو اسے مان لیا جائے۔ ایک چھوٹی سی مثال، امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھنے کا مسئلہ، امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھنے کا مسئلہ، اب اگر آپ بہت سے مسلمانوں سے بات کریں تو وہ آپ کے سامنے قرآن کی آیت ذکر کریں گے، وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا، جب قرآن کی تلاوت کی جائے تو خاموش رہو، غور سے سنو۔ اس آیت سے ہمارے بہت سے بھائی استدلال کرتے ہیں کہ جب امام صاحب تلاوت کرے، سورہ فاتحہ ہو یا بعد میں قرآن ہو، آپ اسے سننا ہے، لیکن یہ ایک دلیل ہے۔ دوسری دلیل کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا صلاۃ لمن لم یقرأ الا بفاتحۃ الکتاب،
कि जिसने सूरह फातिहा नहीं पढ़ी उसकी नमाज बिल्कुल नहीं हुई। एक तरफ हदीस है, एक तरफ आयत है, इस पर अमल करें तो जो गुमराह होगा वो एक ले लेगा, भाई मैं हदीस लेता हूं, या तो कुरान की आयत ले लेगा। ये मसाले का हल नहीं है, हमें दोनों को मिलाना है। एक मसाले के बारे में जितने दलाइल हो, हमारा मनहज है उन तमाम दलाइल को मिलाया जाए, और मिलाने के बाद जो नतीजा मिलता है वो इस्लाम है। अब इन दोनों दलीलों को आप मिला लें तो आपको मालूम क्या होगा कि सूरह फातिहा के अलावा पूरा कुरान जब पढ़ा जाए तो खामोश रहो। सूरह फातिहा में खामोश नहीं रहना है, यानी उसको आपको भी पढ़ना है, क्योंकि कुरान की तशरीह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी हदीस से कर रहे हैं। यानी जो आयत है वइदा कुरियल कुरान फस्तमिउ लहु वअन्सितु, जब कुरान पढ़ा जाए तो खामोश रहो, इसकी तफसीर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे कर रहे हैं? कह रहे ला सलाता इल्ला लिमन लम यकरा बिफातिहतिल किताब, उस आदमी की नमाज नहीं हुई जिसने सूरह फातिहा नहीं पढ़ी। इसका मतलब इस आयत का ये माना है कि अल्लाह ताला हमें सूरह फातिहा के अलावा दीगर कुरान पर खामोश रहने का अल्लाह ने हुक्म दिया। सूरह फातिहा को हमें इमाम साहब के साथ पढ़ना है, उसके बगैर नमाज नहीं होगी। तो ये तो एक छोटी सी मिसाल है। कहने का मतलब क्या है कि मुसलमानों में जितने भी इख्तलाफी मसाइल है सबके दलाइल को जमा किया जाए, और जिसकी राय किताब सुन्नत के करीब उसे मान लिया जाए। अब इसी तरीके से हमारा एक उसूल क्या है, हम नेक लोगों के रास्ते पर चलना चाहते हैं, हम नेक लोगों के रास्ते पर चलना चाहते हैं। अब नेक लोग होते कैसे, उनकी कुछ खूबियां हैं, उनमें से एक खूबी क्या है, जो बात उन्हें हक मालूम पड़ जाती है उस पर जम जाते हैं, उससे हटते नहीं है। ये नहीं देखते कि फुला आदमी तो हक समझ रहा है लेकिन मान नहीं रहा है, फुला आदमी तो इस बात को नहीं मान रहा है, मैं क्यों मानूं, वो ये सब नहीं देखते। उनके निगाह में जो हक बात किताब सुन्नत के करीब है वो उस पर जम जाते, उससे हटते नहीं है, चाहे कोई उनके साथ आए चाहे ना आए, बस किताब सुन्नत की जो बात करीब है उनको उसको चीज को अपनाना है। एक अलामत है नेक लोगों की। इसी तरीके से नेक लोगों की एक अलामत क्या है, उनके अंदर इल्म भी होता है इबादत भी होती है। बहुत से मुसलमानों को आप देखेंगे उनके पास सिर्फ इल्म है, इबादत नहीं करते। बहुत से ऐसे लोग हैं जो सिर्फ इबादत करते हैं, उनके पास मालूमात नहीं होती। लेकिन मनहज सलफ का उसूल क्या है, आपके पास इल्म भी होना चाहिए इबादत भी होनी चाहिए, सिर्फ इल्म नहीं सिर्फ इबादत नहीं, दोनों चीजों को जमा करना है, इबादत भी करनी है और इल्म भी हासिल करना है। इसी तरीके से नेक लोगों की एक अलामत क्या है, अल्लाह पर भरोसा भी करना है और असबाब को इख्तियार भी करना है। कुरान की बहुत सारी आयात है जिनमें तवक्कुल करने भरोसा करने के बारे में हमको तालीम दी गई है कि तुम्हें अल्लाह पर भरोसा करना चाहिए। अल्लाह पर भरोसा करने का ये मतलब नहीं है कि इंसान दुनिया का कोई भी सबब इख्तियार ना करे, अल्लाह पर इतना भरोसा कर ले कि कुछ भी ना करे, ये क्या है, गुमराही है। आप दुनिया के असबाब को भी इख्तियार करें, अल्लाह पर भरोसा भी करें। इसी तरीके से असलाफ के या मनहज सलफ का एक उसूल क्या है, दुनिया से ताल्लुक भी लेकिन लिमिटेड अंदाज में। ऐसा नहीं कि दुनिया से बेताल्लुक हो जाए, जैसे बहुत से मुसलमान गुमराह हुए उनके अंदर सूफियत आ गई, उन्होंने क्या किया, दुनिया से बिल्कुल अलग कोई ताल्लुक नहीं सिर्फ आखिरत, गलत है, गुमराही है। हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में क्या सिखाया, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना, ए अल्लाह तो हमें दुनिया में भी भलाई अता कर और आखिरत में भी। इंसान जो मुसलमान है उसका ताल्लुक दोनों से, दुनिया से भी है और आखिरत से भी है, सिर्फ आखिरत से नहीं सिर्फ दुनिया से नहीं बल्कि दुनिया और आखिरत दोनों से हमारा ताल्लुक है, हम उससे अलग नहीं हो सकते। यही हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका था, यही हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मनहज था। इसी तरीके से हमारे उसूल क्या है कि हम सही अकीदा को हासिल करने के बाद उसे फैलाने की कोशिश करते, उसे अपने पास दीन की बातों को रोकना नहीं चाहते कि दीन की बात हमने सीख ली बस मेरे लिए काफी है। ये जिम्मेदारी है हर मुसलमान की कि उसके पास जितनी भी मालूमात है उसे दूसरों तक पहुंचाना है,
وہ اپنے تک روک نہیں سکتا. مثال لے لیجیے, میں کوئی کام کرتا تھا, مجھے معلوم پڑا کہ یہ بات کتاب و سنت کے خلاف ہے, یہ باطل ہے, اب مجھے اس کام کو چھوڑنا ہے, اور چھوڑنے کے ساتھ ساتھ مجھے یہ بھی دیکھنا ہے کہ مسلمانوں میں کوئی اس پر عمل تو نہیں کر رہا ہے, اگر کر رہا ہے تو مجھے بھی اس گمراہی سے اس کو نکالنا ہے انشاءاللہ. لیکن اس تعلق سے اگر دیکھا جائے تو ہم مسلمانوں کے اندر بہت سستی آ چکی ہے, ہم زیادہ سے زیادہ صرف اپنا عمل کر رہے ہیں, اور کچھ ہی مسلمان ہیں جو حق کی طرف دعوت بھی دیتے ہیں, اس کی طرف بلاتے بھی ہیں, اور گمراہی سے بھی روکنے کی کوشش کرتے ہیں. اسی طریقے سے ہمارا ایک اصول کیا ہے کہ اگر آپ کو کوئی تکلیف پہنچ رہی ہے مسلمانوں کی طرف سے, تو آپ کو اس پر صبر کرنا ہے, جتنا ہو سکے صبر کرنا ہے, اور اپنی بات بیان کرنی ہے, لیکن صبر کے ساتھ, اطمینان کے ساتھ, اہتمام کے ساتھ. مسلمانوں کے درمیان جھگڑا نہیں ہونا چاہیے, مسلمانوں کے درمیان فساد نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ کو کوئی تکلیف بھی دے دے, آپ اچھے انداز سے اس سے بات کریں, لیکن صبر کے ساتھ, جذبات میں آ کر نہیں. واقعی اگر آپ دیکھیں غور کریں تو مسلمانوں کو بعض دفعہ جذبات میں لا کر بہت سے غلط کام کرائے جاتے ہیں. دین میں اتنا جذبات میں آنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ غلط صحیح بھول جائیں, صرف سامنے والے کا جواب دینے پر آ جائیں, یہ لڑائی جھگڑے پر اتر آئے. دین کے معاملے میں اطمینان, صبر اور علم کی ضرورت ہے. اسی طریقے سے منہج سلف کی ایک دعوت کیا ہے کہ مسلمانوں میں جہاں تک ہو سکے اتحاد قائم رہے, اتحاد ٹوٹنے نہ پائے. اتحاد کی برکت آپ سب جانتے ہیں, اس کے فائدے کو آپ سب جانتے ہیں. کتاب و سنت تک جہاں پر اتحاد ہو سکے اس حد تک اتحاد کرنے کی کوشش کی جائے. جب معاملہ کتاب و سنت کے باہر چلا جائے وہاں پر اتحاد نہیں ہے. جو معاملہ کتاب و سنت کے خلاف ہے اس پر اتحاد نہیں, اتحاد صرف کتاب و سنت کی بنیاد پر. اسی طریقے سے ہمارا ایک اصول کیا ہے, ہم مسلمانوں میں آپس میں ایک دوسرے پر فتوے نہیں لگاتے, فلاں کافر فلاں کافر, ہم اصول بیان کرتے ہیں, ہم اصول بتلاتے ہیں کہ جو شرک کرے اس کا یہ انجام ہے. ہمیں نہیں معلوم کون کیا کر رہا ہے, اللہ بہتر جانتا ہے. ہم کسی کے کفر کا فتویٰ نہیں دیتے, ہم اصول بیان کرتے ہیں کہ شرک یہ ہے, جو شرک کرے اس کا یہ انجام, یہ کفر ہے, جو کفر کرے گا اس کا یہ انجام. اب جو بھی کر رہا ہے اللہ بہتر جانتا ہے. ہم اصول بیان کرتے ہیں, ہم کسی پر کفر کا فتویٰ نہیں لگاتے, حکم لگاتے ہیں اصول کے اوپر, یہ ہمارا منہج ہے. اسی طریقے سے مسلمانوں کو چاہیے, اور ہمارا ایک منہج کیا ہے کہ ہم آپس میں محبت رکھیں, صرف مسجد میں آ کر ملاقات نہ کریں, باہر بھی ایک دوسرے کی خبر گیری کریں, کس کے کیا حالات ہیں, کون کیسے مجبور ہے, کون کیسے پریشان ہے, ہم جہاں تک ہو سکے ایک دوسرے کا تعاون کریں. اور ہماری دوستی اور ہمارا تعلق ختم ہونا صرف اللہ کے لیے, ہماری دوستی اور دشمنی صرف اللہ کے لیے, صرف ایمان کی بنیاد پر. تو یہ کچھ باتیں تھیں جن کو آپ کے سامنے پیش کرنے کا مقصد تھا, اور مختصر طور پر بہت تفصیلی گفتگو نہیں ہو پائی, لیکن پھر بھی میں نے سوچا کہ آج کے اس جمعہ میں آپ کے سامنے کئی باتوں کو جمع کیا جائے تاکہ ہمارے ذہن میں یہ باتیں بیٹھیں. آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما, جیسے کہ صحابہ اکرام, ان کے بعد تابعین, ان کے بعد تبع تابعین, اسلاف اکرام نے زندگی گزاری. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے جو غلطیاں ہو جاتی ہیں اللہ انہیں معاف فرما دے, ہم سے جو بھی اچھائیاں تھوڑی بہت ہو جاتی ہیں اللہ انہیں قبول فرما لے. ابھی رمضان میں ہمارے بھائیوں نے, مسلمانوں نے جو بھی عبادتیں کی ہیں اللہ انہیں قبولیت عطا فرما دے, اور اللہ العالمین ہم کو ہمیشہ صراط مستقیم پر چلا, جب بھی ہماری موت آئے ایمان پر اور صراط مستقیم کی حالت میں اللہ ہماری موت آئے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. رب المشرقين ورب المغربين.